बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान हसनैन हमदानी, कौमी और बैनुल अक़वामी खेलों की अहम खबरों के साथ, और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स राउंडअप। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं इन अहम खबरों की हेडलाइंस पर। साकिब हुसैन ने विराट कोहली को आउट करना ड्रीम विकेट करार दे दिया। मोहम्मद आमिर की शाहीन आफरीदी के बारे में कही बात सच साबित। पाकिस्तानी खिलाड़ियों को सिर्फ एक बंदा सीधा कर सकता है, बासित अली ने नाम बता दिया। रिजवान और लिडन दास के झगड़े में गलती किसकी, मुश्ताक अहमद बोल पड़े। पाकिस्तानी को पैमा सलमान अतीक ने माउंट एवरेस्ट सर कर लिया। जर्मन टीम की वर्ल्ड कप मुहिम मजबूत बनाने के लिए मैनुअल नॉयर की दोबारा तलबी। मिडलसेक्स के खिलाफ कैंट स्पिटफायर्स की शानदार फतह। शादाब खान की वनडे टीम में शमूलियत पर सवालात, खुशदिल शाह की रीपोस्ट ने नई बहस छेड़ दी। आइए अब नजर डालते हैं इन खबरों की तफसीलात के ऊपर। इंडियन प्रीमियर लीग में सनराइजर हैदराबाद के फास्ट बॉलर साकिब हुसैन ने विराट कोहली को आउट करना ड्रीम विकेट करार दे दिया। सनराइजर्स हैदराबाद के नौजवान फास्ट बॉलर साकिब हुसैन ने जुम्मे को उपल स्टेडियम में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के खिलाफ हाई प्रेशर आईपीएल मैच के दौरान विराट कोहली को आउट करने को ड्रीम विकेट करार दिया है। बिहार में पैदा होने वाले 21 साला साकिब ने हैदराबाद को 55 रन की फतह में अहम किरदार अदा किया। फास्ट बॉलर ने हैदराबाद के लिए एक और विकेट लेकर अपनी मुतासिरकुन डेब्यू मुहिम को जारी रखा और 10 मैचों में 15 विकेटें हासिल की। साकिब हुसैन ने मैच के बाद गुफ्तगू करते हुए कहा कि मंसूबा यह था कि विकेट के मुताबिक बॉलिंग की जाए। विराट कोहली की विकेट मेरे लिए ख्वाबों की विकेट थी। कोहली 10 गेंदों पर 15 रन पर बैटिंग कर रहे थे। 11वीं गेंद पर साकिब ने ऑफ स्टंप के बाहर फुल गेंद फेंकी, जिसे कोहली ने ड्राइव करने की कोशिश की और गेंद सीधी कवर फील्ड के हाथों में चली गई और कोहली की इनिंग्स का खात्मा हो गया। मायानाज बैटर को आउट करने के बाद नौजवान बॉलर ने मुस्कुराते हुए हाथ चूमे और आसमान की तरफ देखा और वो जज्बाती दिखाई दिए। ताहम हैदराबाद के फील्डर्स ने खूब जश्न मनाया क्योंकि मैच के शुरू में ट्रेविस हेड के आउट होने के बाद गर्मा गर्म जुमलों का तबादला हुआ था। साबिक फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर की शाहीन आफरीदी के बारे में 3 साल कबल की गई बात सच साबित हुई। मोहम्मद आमिर ने कहा कि शाहीन आफरीदी को देख लें, वो खेलता ही जा रहा है। एक वक्त आएगा, अभी वो जवान है, 23 से 24 साल का है, लेकिन जब 26 साल क्रॉस करेगा तो आप मुझसे पूछना कि आप जो बात कर रहे थे वो ठीक थी। मोहम्मद आमिर ने बताया था कि शाहीन इंजरी के बाद से अब तक क्या गलती कर रहे हैं, इसे ठीक किया जा सकता है। प्रोग्राम में शामिल साबिक कप्तान राशिद लतीफ ने कहा था कि शाहीन आफरीदी बाएं हाथ से बैटिंग करने वाले बैटर के खिलाफ बेहतर गेंद करते हैं, इसलिए इन्हें कामयाबी मिलती है। राशिद लतीफ का कहना था कि दाएं हाथ के बैटर के खिलाफ इन्हें वो स्विंग नहीं मिल रहा जो पहले मिला करता था। उनका कहना था कि शाहीन आफरीदी को बॉलिंग एक्शन में थोड़े रद्दोबदल की जरूरत है। उनके बॉलिंग एक्शन पर कोचेस को तवज्जो देनी चाहिए। साबिक क्रिकेटर बासित अली का कहना है कि यूनुस खान वो वाहिद बंदा है जो पाकिस्तानी खिलाड़ियों को ठीक कर सकता है। बांग्लादेश से टेस्ट सीरीज में व्हाइट वॉश के बाद साबिक क्रिकेटर बासित अली ने कहा कि यूनुस खान वो वाहिद शख्स है जो पाकिस्तान की क्रिकेट बेहतर और खिलाड़ियों को सीधा कर सकता है। उन्होंने कहा कि सीधे से मुराद मेरी ये है कि खिलाड़ियों को लगाम लगा सकता है। ये मरहम से ठीक होने वाले नहीं है, इन्हें लगाम लगाने की जरूरत है। बासित अली ने कहा कि ये खिलाड़ी बहुत बड़े सियासतदान बन चुके हैं। 5 कप्तान एक टीम में खेल रहे हैं तो कौन किससे खुश होगा। वाज़ेह रहे कि टेस्ट कप्तान शान मसूद ने शिकस्त के बाद तस्लीम किया था कि अहम मौके पर बैटर्स का अपनी इनिंग्स को बड़े स्कोर में तब्दील ना कर पाना और बॉलर्स का नज़्मो ज़ब्त बरकरार न रखना शिकस्त की बड़ी वजूहात में से एक है। शान मसूद ने कहा था कि मैच के हवाले से मेरी राय यह है कि हमसे बहुत सी गलतियाँ हुई। जब आप चौथी इनिंग्स में 360 के करीब रन्स बनाते हैं तो आप मैच जीतने की तवक्का करते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि पहली 3 इनिंग्स में हमारे पास गौर करने के लिए बहुत कुछ था।
بنگلہ دیش کے بولنگ کوچ مشتاق احمد کا کہنا ہے کہ رضوان سے جھگڑے پر لٹن داس کی غلطی تھی، لیکن یہ ٹیسٹ کرکٹ کی خوبصورتی ہے۔ نجی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے سابق لیگ سپنر مشتاق احمد نے کہا کہ میں نے رضوان اور لٹن داس سے ملاقات کر کے صبح ناشتے پر معاملہ رفع دفع کروایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ رضوان کی حکمت عملی ہوتی ہے کہ لوگ پریشان ہوں اور اپنے پلان سے نکل جائیں۔ مشتاق احمد نے کہا کہ میں نے لٹن داس سے کہا تھا کہ جیسا وہ کرے ویسا تم کرو، ایک دوسرے کو تنگ کرنا ٹیسٹ کرکٹ کی بیوٹی بھی ہے، یہ ٹیکٹیکلی ایک اچھی موو ہوتی ہے جو آسٹریلیا کے کھلاڑی اکثر کرتے ہیں۔ سابق کرکٹر کے مطابق رضوان نے مجھے بتایا کہ میں تو امپائر سے کہہ رہا تھا، اس وقت رضوان حق پر تھا کیونکہ سائیڈ سکرین کے سامنے کوئی شخص کھڑا تھا۔ لٹن بھی یہی کوشش کر رہا تھا کہ رضوان کوئی غلط شاٹ کھیل کر آؤٹ ہو جائے۔ انہوں نے کہا کہ بنگلہ دیش کے کھلاڑی پاکستانی کھلاڑیوں کی عزت کرتے ہیں، میچ کے بعد سارے معاملات حل ہو گئے ہیں۔ مشتاق احمد نے مزید کہا کہ جس گرمی کے موسم میں ٹیسٹ میچ ہو رہا ہے، اس دوران امپائر کا کردار بہت اہم ہوتا ہے، انہیں یہ سب چیزیں بہت باریک بینی سے دیکھنی چاہیے۔ معروف پاکستانی کوہ پیما سلمان عتیق نے جمعرات کے روز کامیابی کے ساتھ ماؤنٹ ایورسٹ سر کر لیا اور دنیا کی بلند ترین چوٹی تک پہنچنے والے 13ویں پاکستانی بن گئے۔ سلمان عتیق نے 2026 کے جاری ہمالیائی کلائمبنگ سیزن کے دوران تقریباً صبح 11:39 پر 8,849 میٹر بلند ماؤنٹ ایورسٹ کی چوٹی سر کی۔ اس سیزن میں دنیا بھر سے سینکڑوں کوہ پیما نیپال پہنچے ہیں۔ ذرائع کے مطابق رواں سیزن میں 80 ممالک سے تعلق رکھنے والے کوہ پیماؤں کے لیے 464 کلائمبنگ پرمٹس جاری کیے گئے، جن میں سب سے بڑی تعداد چین اور بھارت کے کوہ پیماؤں کی تھی۔ سلمان عتیق رواں سال ایورسٹ کا پرمٹ حاصل کرنے والے واحد پاکستانی کوہ پیما تھے۔ سلمان عتیق پیشے کے اعتبار سے الیکٹریکل انجینئر ہیں اور ٹیلی کمیونیکیشن سیکٹر میں 2 دہائیوں سے زائد تجربہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے گزشتہ برس نیپال میں دنیا کی 8ویں بلند ترین چوٹی ماؤنٹ مناسلو بھی کامیابی سے سر کی تھی۔ مہم سے وابستہ حکام کے مطابق سلمان عتیق نے خطرناک خمبو آئس فال کو کامیابی سے عبور کیا اور موزوں موسمی حالات میں اپنی حتمی سمٹ پش مکمل کی۔ ان کی یہ کامیابی بلند پہاڑوں پر پاکستان کی بڑھتی ہوئی موجودگی میں ایک اور اہم باب کا اضافہ سمجھی جا رہی ہے۔ تجربہ کار گول کیپر مینوئل نوئر کو جرمنی کے 26 رکنی ورلڈ کپ اسکواڈ میں حیران کن طور پر دوبارہ شامل کر لیا گیا ہے۔ نوئر نے بین الاقوامی ریٹائرمنٹ ختم کرتے ہوئے 5ویں بار ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے قومی ٹیم میں واپسی کی ہے۔ 40 سالہ مینوئل نوئر نے 2024 میں بین الاقوامی فٹ بال سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا تھا، تاہم جرمن کو جولیان نے تصدیق کی ہے کہ رواں سال امریکہ، کینیڈا اور میکسیکو میں ہونے والے فیفا ورلڈ کپ میں نوئر ہی جرمنی کے پہلے نمبر کے گول کیپر ہوں گے، جبکہ اولیور کو بیک اپ آپشن کے طور پر رکھا گیا ہے۔ فرینکفرٹ میں اسکواڈ کے اعلان کے موقع پر جولیان نے کہا کہ ہر کوئی مینوئل نوئر کی شخصیت، معیار اور ٹیم کے لیے ان کی اہمیت سے واقف ہے، اسی لیے ہم انہیں اپنے نمبر 1 گول کیپر کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ بائرن میونخ کے مینوئل نوئر 2014 میں ورلڈ کپ جیتنے والی جرمن ٹیم کے واحد باقی رہ جانے والے کھلاڑی ہیں، تاہم 2014 کے ایک اور ورلڈ کپ فاتح گنٹر کو اسکواڈ میں شامل نہیں کیا گیا، جبکہ دفاع میں نیوکاسل کے تھیاؤ کو ترجیح دی گئی ہے۔ بائرن میونخ کے 18 سالہ نوجوان لینارڈ کارل کو پہلی بار کسی بڑے عالمی ٹورنامنٹ کے لیے جرمن اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ وائٹیلٹی بلاس کے دلچسپ مقابلے میں کینٹ سپٹ فائرز نے مڈل سیکس کو 27 رن سے شکست دے کر اپنی مہم کا فاتحانہ آغاز کر دیا۔ کینٹ سپٹ فائرز کے کپتان سیم بلنگز نے صرف 37 گیندوں پر ناقابل شکست 84 رنز کی شاندار اننگز کھیلی، جس کی بدولت ٹیم نے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 208 رن سکور کیے۔ ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے کینٹ نے جارحانہ آغاز کیا۔ ڈینیل بیل نے 12 گیندوں پر 26 رنز جبکہ توانڈا موئے نے 25 گیندوں پر 38 رنز بنا کر ٹیم کو پاور پلے میں 70 رنز تک پہنچایا۔ بعد ازاں زیک کراؤلی نے 36 رنز کی اننگ کھیلی، تاہم اصل تباہ کن بیٹنگ سیم بلنگز نے کی، جنہوں نے اسپنرز کے خلاف جارحانہ انداز اپناتے ہوئے متعدد چھکے لگائے اور آخری اوورز میں تیزی سے رنز بٹور کر ٹیم کا مجموعہ 200 سے تجاوز کرا دیا۔ مڈل سیکس کی ٹیم مقررہ اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 181 رنز ہی بنا سکی
اور یوں کینٹ اسپٹ فائرز نے 27 رن سے کامیابی اپنے نام کر لی۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے آل راؤنڈر خوش دل شاہ نے آسٹریلیا کے خلاف ون ڈے اسکواڈ پر سوال اٹھانے والی ایک تنقیدی پوسٹ ری پوسٹ کر دی، جس کے بعد سوشل میڈیا پر نئی بحث چھڑ گئی۔ پوسٹ میں شاداب خان کی شمولیت، محمد رضوان کی عدم موجودگی اور نوجوان کھلاڑیوں کو نظر انداز کرنے پر پی سی بی کے فیصلوں پر تنقید کی گئی۔ واضح رہے کہ اسکواڈ میں بابر اعظم، شاداب خان اور نسیم شاہ کی واپسی ہوئی ہے، جبکہ 3 غیر کیپ کھلاڑی بھی شامل کیے گئے ہیں۔ خوش دل شاہ کی ری پوسٹ نے سلیکشن پالیسی پر ایک بار پھر سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ کھیلوں کی دنیا سے آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے بلیٹن تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔